سنسرسي ساوث كشمير اسمان دول ترال بامبر شبير قلقو يجمير اسلام آباد يم ساري علاقة ممكن سامج بناونا يتر لکن يم سندگي شامت چانم بناونا شرطان كس كامس جد سامان كم تي سجيمات بحسن از کرنا اور خزر ابن شیوان پڑنے بچت تھی بیزت کرنا ممكن اچھک سرسی ساؤتھ کشمیر اسمان لوٹ مار قتل گار ڈاکسنی دور چلا اور یہ ڈاکسنی یہ قتل گار یہ کندگاتی کچھ گار پر مہاراشٹرا پر آسف پر خوش آمد یہ کس ملکس کرس تحس کر یہ کس بچت قتل گار کرنے انقلاب انقلاب فوجی انقلاب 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 فوجی انقلاب اس لیے اس شدت برامن احتجاج یتھ منز اس میروائز کشمیر مولانا عمر فاروق صبس پانے مگر بدقسمتی گئی ہے تمن گئے رات تمن چ کمرس انن زیاز ڈس اتے کچ سعید علی شاہ گلنی سے باقی پائی سوس نیرا یلی صحت اس اجازت دیوان سوس نیرا اگر نہ صحت اس اجازت دیوان تو چوس نیرا سلیم حکمرانو جو تھومت بزرگ ہاؤس ارسٹ کرس اس لیے سکھ حکم یتت بچت کی اس لیے یتت کسی موسم بچس پہ احتجاج یہ مشترک قیادت سعید علی شاہ گیلانی صاحب میروائز کشمیر مولانا عمر فاروق صاحب جموں کشمیر میں تمام تحریکن یم چیئرمین یتت شامل تہند طرف ہندوستان یزان کہ یتھ ظلم جبرس پہ ہکو نا خاموش روزت کی آج کل چلان یونائٹڈ نیشن اجلاس اور تمو کو رپورٹ کی یونائٹڈ نیشن اپیل کر معصوم بچی قتل کرنا کریک ڈاؤن کس ناوس پہ انکاؤنٹر کس ناوس پہ زمین زمین مکان زمین پوس کر قاشر نس ملکیت ختم کرنا کیا آپ پر تلے نہ صرف شور یونائٹڈ نیشن سیکٹری جرنی بلکہ ہندوستان اس پر تراؤن دباو کہ کشیر مز یو ظلم جبر قتل کار کی پھل اور قتل کار سلمو کا قتل نوجوانوں کا قتل معصوم بچوں کا قتل ہندوستانی دہشت گردی ہندوستانی دہشت گردی ہندوستانی دہشت گردی پلوامہ میں قتل پلوامہ میں قتل شوپین میں قتل پوری مزاحمتی قیادت کی طرف سے ایک طالب علم کی حیثیت سے ایک نمائندگان کی حیثیت سے منوان اپنے قائدین جو پروگرام ابھی طے کر رہے ہیں تاکہ جو مسلسل یہاں معصوموں کا لہو گر رہا ہے زمین پر جو مسلسل دن بدن آئے روز یہاں قتل و غارت کا جو بازار بھارت کی اس ہر دھرم اور اس کو کھوج نے گرم کر رکھا ہے اس کے خلاف ہم مشترکہ طور انشاءاللہ اپنی آواز پرامن طور سیاسی طور بلند کرتے رہیں گے کاؤنٹر کے دوران ایک پانچ سال کے معصوم بچے کو گولی مار دی گئی اور وہ ہسپتال پہنچایا گیا اس کا جو اپنے والد صاحب ہیں جو پولیس سے داخل ہیں خود اپنے والد نے اپنے پانچ سالہ اپنے پانچ جماعت کے طالب علم کے بچے کو یہ ڈکلیئر کیا یہ کشمیر کی صورتحال یہ ساؤتھ کشمیر میں اس وقت جتنے بھی علاقے جس میں پلوامہ ہے شوپین ہے کلگام ہے تال ہے بجبہاڑا ہے جتنے بھی اسلام آباد ہے جتنے بھی ساؤتھ کشمیر کے گاؤں ہیں وہاں اس وقت کھلے عام فوجیوں کی دہشت گردی چل رہی ہے قتل غارت چل رہی ہے کریک ڈاؤن کے نام پر گھروں کی تلاشی ہو رہی ہے پھر گھر کے اندر جو قیمتی سامان ہے اس کو پورے توڑ پھوڑ کیا جا رہا ہے اس قیمتی سامان کو تہس نہس کیا جاتا ہے کریک ڈاؤن انکاؤنٹر کے نام پر گھروں کو جلایا جاتا ہے بلاسٹ کیا جاتا ہے یہ اس وقت پورے ساؤتھ کشمیر میں
ظلم جبر اور قتل غارت کی جتنے بھی مثالیں ہیں وہ ہندوستانی فوجی نے ساری ریکارڈ مات کر دی ہیں۔ یاسین صاحب یو این نے بھی اب کہا کہ ہم ایک پروگرام کل یونائیٹڈ نیشن کا اجلاس چل رہا ہے، ہماری پھر یونائیٹڈ نیشن کے سربراہ سے گزارش ہے کہ کشمیر میں جو صورت حال ہے بدترین انسانی حقوق کی پامالی کی ہے، اس لیے اس بدترین انسانی حقوق کی پامالی کا فل فور نوٹس لیا جائے اور حکومت ہندوستان پہ دباؤ ڈالا جائے کہ وہ کشمیر میں فل فور کشمیری لوگوں پہ ظلم جبر اور قتل غارت بند کرے۔ جہاں پر جو مشترکہ قیادت ہیں سید علی شاہ گیلانی صاحب، میر وائز کشمیر مولانا عمر فاروق صاحب اور جے کے لیف اور تمام اس میں جو تنظیمیں شامل ہیں، اگر یہ قتل غارت کا سلسلہ بند نہیں ہوتا ہے تو مشترکہ مزاحمت کی قیادت مجبور ہو جائے گی عوامی پروگرام دینے۔ سر حال ہی میں تو موجود دیکھیے، مشترکہ قیادت نے آن ریکارڈ جو بلکہ اس کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کا مطالبہ، مشترکہ مذہبی قیادت صاحب، میر وائز عمر فاروق صاحب اور بے کلب اپنے اس بیان کی قائم۔